السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدائے کن سے جہاں کو اونچا لینے والا, صدائے کن سے جہاں کو اونچا لینے والا, کمال اسے کا ہے حیرت میں ڈالنے والا, کمال اسے کا ہے حیرت میں ڈالنے والا, صدائے کن سے جہاں کو اچھالنے والا, کمال اسے کا ہے حیرت میں ڈالنے والا, کمال اسے کا ہے حیرت میں ڈالنے والا. وہ ابتدا کی علامت وہ انتہا کامی, وہ ابتدا کی علامت وہ انتہا کامی, وہ ابتدا کی علامت وہ انتہا کامی, وہ دو جہاں کو سفر سے نکالنے والا, وہ دو جہاں کو سفر سے نکالنے والا, وہ ابتدا کی علامت وہ انتہا کامی, وہ دو جہاں کو سفر سے نکالنے والا, وہ دو جہاں کو سفر سے نکالنے والا, وہ ممکنات کا خالق وہ قادر مطلق, وہ ممکنات کا خالق وہ قادر مطلق, وہ ممکنات کا خالق وہ قادر مطلق, وہ شب کی کوکھ سے سورج نکالنے والا, وہ شب کی کوکھ سے سورج نکالنے والا, ڈبو یا نیل میں فرعون کو کبھی جس نے, ڈبو یا نیل میں فرعون کو کبھی جس نے, ڈبو یا نیل میں فرعون کو کبھی جس نے, وہی تنوح کی کشتی سنبھالنے والا, وہی تنوح کی کشتی سنبھالنے والا, فنا کو کون بقا کا لباس دیتا ہے, فنا کو کون بقا کا
لباس دیتا ہے، فنا کو کون بقا کا لباس دیتا ہے، جہاں کو کون ہے، جہاں کو کون ہے سانچے میں ڈالنے والا، جہاں کو کون ہے سانچی میں ڈالنے والا، صدائے کن سے جہاں کو اچالنے والا، کمال اسے کا حیرت میں ڈالنے والا۔